बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। लबनानी मुजाहिमती तंजीम हिजबुल्लाह ने इसराइली फ़ौज की लबनान में दाखिल होने की पहली कोशिश नाकाम बना दी, जिस दौरान 2 सेहोनी फ़ौजी हलाक और 18 जख्मी हुए। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने आज लबनान की सरहद पर कायम इलाके अडीसा से लबनान में दाखिल होने की कोशिश की, जिस दौरान इसराइली फ़ौज और हिजबुल्लाह फाइटर्स की स्पेशल इन्फेंट्री रिजवान फोर्स के दरमियान तसादम हुआ। अरब मीडिया के मुताबिक हिजबुल्लाह फाइटर्स ने इसराइली फौजियों की लबनान में ज़मीनी रास्ते से दाखिल होने की कोशिश नाकाम बना दी और इस दौरान इसराइली फ़ौज को जानी नुकसान भी हुआ, जबकि लबनानी खबर एजेंसी का कहना है कि आज सुबह इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान होने वाली झड़प में 2 इसराइली सिपाही हलाक और 18 जख्मी हुए, जिन्हें हेलीकॉप्टर्स के जरिए इसराइली अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। इसराइली फौज ने गुज़श्ता रोज़ इसराइल पर ईरान के मिसाइल हमलों के दौरान इसराइली फ़ज़ाई अड्डों पर मिसाइल गिरने की तस्दीक कर दी। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ौज की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि ईरानी मिसाइल कुछ इसराइली फ़ज़ाई अड्डों पर गिरे हैं। इसराइली फ़ौज के मुताबिक मिसाइल गिरने के नतीजे में फ़ज़ाई अड्डों की इंतज़ामी इमारतों और जहाज़ों की मरम्मत की जगहों को नुकसान पहुंचा है। इसराइली फ़ौज के मुताबिक मिसाइल हमले में फ़ज़ाइया के किसी भी जहाज़ को नुकसान नहीं पहुंचा। ईरान ने गुज़श्ता रोज़ इसराइल पर 190 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए थे और इस हवाले से ईरान के पासदारान इनकलाब का दावा है कि 90% मिसाइल ने अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया, जबकि दूसरी जानिब इसराइली हुकाम का कहना है कि ईरान की जानिब से फायर किए गए ज़्यादातर मिसाइलों को अमरीका की मदद से नाकाम बनाया गया। कुछ मिसाइल ज़मीन पर गिरे, ताहम उनमें भी कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ईरान की जानिब से हमले के बाद सदर मसूद पज़ेश्कियान ने अपने बयान में कहा कि सेहोनी रियासत की जहारियत के खिलाफ फैसला कुन जवाब दिया गया है, जबकि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने कहा कि इसराइल पर अगला हमला इससे भी कहीं ज़्यादा तकलीफ दे होगा। साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ ने कहा है कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब नसार की ऑडियो आज भी मेरे पास है कि नवाज शरीफ को निकालना और इमरान खान को लाना है। लाहौर में अपना छत अपना घर की तकरीब से खिताब में नवाज शरीफ का कहना था कि मुझे इस प्रोग्राम के इजरा की बहुत खुशी हो रही है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। स्कीम बनते वक्त मुझे जब मरियम नवाज ने बताया उस वक्त भी बहुत खुशी हुई। हम कहते हैं कि आवाम का पैसा आवाम पर खर्च होना चाहिए, ये इसकी बेहतरीन मिसाल है। ये स्कीम बिलासूद कर्ज की बेहतरीन मिसाल है। उन्होंने कहा कि केपी के लोग इलाज के लिए पंजाब आते हैं तो हम उन्हें सीने से लगाते हैं। केपी में कोई उनको दिलचस्पी नहीं और बिलियन ट्री मंसूबा कहाँ है। उनका कहना था कि क्या हमने ये मोटरवेज एहतजाज के लिए बनाई है। वो कहता था गले में रस्सा डालकर जेल में डालूंगा और इतने बड़े बोल मत बोला करो, आजिज़ी सीखो, जैसा करोगे वैसा भरोगे। कभी आप अपने आप से पूछना कि मुझे क्यों निकाला। नवाज शरीफ का कहना था कि साकिब नसार की ऑडियो आज भी मेरे पास है। नवाज शरीफ को निकालना और बानी पीटीआई को लाना है। धरनों की सियासत और इन लोगों ने आज पाकिस्तान को ये दिन दिखाया है। पास्को ने आज़ाद कश्मीर में 5 साल पुरानी गैर मुल्की गंदम भेज दी। फ्लोर मिल को 2019 में मिलने वाली गंदम की नाकस और एक्सपायर गंदम की बोरियां भेजने की इतलात। जराये के मुताबिक पलंदरी, मंग, तराड़खल, बलोच, पोंछ और जिला सतनौती में फ्लोर मिल को एक्सपायर और गैर मेयारी गंदम की वजह से लोग नाकस आटा खाने पर मजबूर हो गए। जराये का बताना है कि मीडिया टीम ने जब फ्लोर मिल का दौरा किया तो फ्लोर मिल में 2019 की यूक्रेन से मंगवाई गई पुरानी गंदम की बोरियां स्टॉक में पड़ी थी, जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर के तमाम अजला में बिलखसूस पलंदरी, तराड़खल, बलोच, मंग, रावलाकोट, हजीरा और अब्बासपुर, इसके अलावा फारवत कोहोटा बाग में आवाम पेट की बीमारियों में मुब्तला हो गए हैं, जिस पर आज़ाद कश्मीर के तमाम अजला में नाकस आटे के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। सियासी समाजी हलकों और सिविल सोसाइटी ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और सेक्रेटरी खुराक से इस मामले पर फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया, जबकि सिविल सोसाइटी ने अल्टीमेटम दिया कि अगर फौरी तौर पर आज़ाद कश्मीर में नई देसी गंदम ना दी गई तो इंतहाई संगीन कदम उठाएंगे।
ثانوی تعلیمی بورڈ میرپور کی جانب سے انٹرمیڈیٹ کے نتائج میں بے باقاعدگیوں کے خلاف طلباء کا احتجاج، پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج اور آنسو گیس کی شیلنگ اور فائرنگ بھی کی گئی، جس سے درجنوں طلباء زخمی ہوئے۔ طلباء کا کہنا ہے کہ ثانوی تعلیمی بورڈ میرپور نے انٹرمیڈیٹ کے نتائج میں جانبدارانہ بے قاعدگیوں کر رکھی ہیں اور بورڈ نے طلباء کے ساتھ ناانصافی کرتے ہوئے من پسند نتائج جاری کیے ہیں اور پرچوں کی ری چیکنگ کے لیے بھاری فیسیں مانگی جا رہی ہیں۔ طلباء کا کہنا تھا کہ ضمنی امتحانات کی تاریخ بھی جاری کر دی گئی ہے، جس پر ہم نے پرامن احتجاج کیا تھا، مگر ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی سربراہی میں پولیس نے ہم پر بلا جواز تشدد کیا، ہم پر گولیاں چلائی گئی ہیں، لاٹھی چارج اور آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی ہے، جس کے باعث متعدد طلباء زخمی ہوئے ہیں۔ طلباء نے احتجاجاً مرکزی سڑک بلاک کر کے احتجاج کیا، جبکہ شہریوں نے پولیس کے ناروا سلوک کے خلاف شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سردار عاصم ارشاد ایڈوکیٹ نے طلباء پر پولیس تشدد کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ طلباء کسی بھی قوم کا اثاثہ ہوتے ہیں، نہتے طلباء پر پولیس تشدد کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن پونچھ کے صدر سردار عاصم ارشاد ایڈوکیٹ نے کہا کہ اگر طلباء کا کوئی مطالبہ ہے تو اسے احسن طریقے سے حل کیا جائے، نہ کہ ڈنڈوں کے زور پر ان کو دبایا جائے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فی الفور واقعے کا نوٹس لے کر ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ جہلم ویلی میں گزشتہ روز انتظامیہ کی کارروائی اور ٹرانسپورٹرز کے خلاف مقدمے درج کرنے پر آج ضلعی جہلم ویلی بھر میں پبلک ٹرانسپورٹ احتجاجاً بند رہی ہے اور ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کے باعث دن بھر شہریوں کو مشکلات کا سامنا رہا۔ عوامی حلقوں نے زائد کرایہ وصول کرنے پر ٹرانسپورٹرز کے خلاف کی جانے والی انتظامی کارروائی کو سراہتے ہوئے کہا کہ عوام انتظامیہ کے ساتھ ہے اور انتظامیہ اور پولیس جہلم ویلی بھر میں اپنی ریٹ بحال رکھنے کے لیے سخت اقدامات کرے۔ اس موقع پر ایس پی جہلم ویلی مرزا زاہد حسین نے کہا کہ حکومتی ریٹ کسی کو بھی چیلنج کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ دہنی بکالاں واقعے میں ملوث تمام ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کر کے قانون کے مطابق سزا دلوائیں گے، جبکہ جہلم ویلی ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ہٹیاں بالا نے ججز صاحبان کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے فوری طور پر حملے میں ملوث ملزمان کی گرفتاری اور انہیں قانون کے مطابق سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ دوسری جانب ٹرانسپورٹ یونین نے جہلم ویلی انتظامیہ کی طرف سے درج کی گئی ایف آئی آر کی فوری واپسی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ وکلاء کے ساتھ ہمارا کوئی تنازع نہیں، معزز ججز یا وکلاء کے ساتھ کی جانے والی بدتمیزی پر ٹرانسپورٹرز معذرت خواہ ہیں۔ مرکزی صدر سینٹرل یونین آف جرنلسٹ آزاد کشمیر محمد ظفیر بابا نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں صحافیوں کی فلاح و بہبود اور مثبت صحافتی اقدار کے فروغ کے لیے سی یو جی کے پلیٹ فارم سے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ محمد ظفیر بابا نے دورہ سمانی کے دوران پریس کلب سمانی میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صحافیوں کو اپنی پیشہ ورانہ خدمات کی انجام دہی اور شعبہ صحافت کو باوقار بنانے کے لیے از خود اپنی صف بندی کرنا ہوگی اور باہمی اتحاد و یکجہتی کی فضا برقرار رکھنی ہوگی۔ اس موقع پر سینئر صحافی اور کالم نگار راجہ حبیب اللہ خان، سابق ممبر بورڈ آف گورنر پریس فاؤنڈیشن ناصر شریف بٹ اور دیگر بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ عہدیداران اور ممبران پریس کلب سمانی نے معزز مہمانوں کی پریس کلب آمد پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سمانی عمر طارق کی مضر صحت اشیاء کے خلاف کارروائی، سرسالہ کے مقام پر مضر صحت پاپڑ سلانٹی کے 2 بڑے گودام سیل کر دیے۔ اسسٹنٹ کمشنر سمانی عمر طارق نے پاپڑ سلانٹی اور دیگر مضر صحت اشیاء کے نمونے لے کر خصوصی معائنے کے لیے پشاور لیب میں روانہ کر دیے، جبکہ دیگر مختلف کارروائیوں میں متعدد اشیاء خوردنوش کی گاڑیوں کی پڑتال کی۔ اس کے علاوہ شاہراہ جموں پر ٹریفک پولیس کے ہمراہ ناکہ لگا کر کم عمر، بغیر لائسنس اور بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کے خلاف کارروائیاں عمل میں لاتے ہوئے متعدد موٹر سائیکلز ضبط کر لیے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سمانی راجہ عمر طارق نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کسی کو بھی انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے، مضر صحت اشیاء کے خلاف ٹھوس اقدامات کر رہے ہیں، مضر صحت اشیاء فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائیں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ میں اور میری فیملی عمران خان کے ساتھ تھے،
اور رہیں گے۔ احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں شہباز شریف نے کیا خطاب کرنا تھا، اصل خطاب تو بانی پی ٹی آئی کا تھا۔ بانی پی ٹی آئی پاکستان کے ہی نہیں عالم اسلام کے لیڈر بن چکے ہیں۔ پرویز الہی کا کہنا تھا کہ میں اور میری فیملی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے۔ ایک سوال کے جواب میں پرویز الہی کا کہنا تھا کہ جتنا نقصان موجودہ حکومت نے کیا ہے شاید ہی کسی حکومت نے کیا ہو۔ آپ دیکھ لیں کسانوں کا کیا حال ہے، میرے سارے منصوبے ختم کر دیے، صحت کارڈ پی ٹی آئی کا منصوبہ تھا وہ بھی ختم کر دیا، اس حکومت نے آ کر بجلی مہنگی کر دی اور لوگوں کا جینا مشکل کر دیا ہے۔ برطانیہ میں وفات پانے والے میرپور آزاد کشمیر کے سینئر آئی سرجن ڈاکٹر ظفر اقبال کی غائبانہ نماز جنازہ کھمبال جنازہ گاہ میرپور میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں سابق چیف جسٹس آزاد کشمیر سپریم کورٹ جسٹس اعظم خان، سابق ڈائریکٹر جنرل میرپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی اعجاز رضا چودھری، امتیاز رضا، سابق ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر بشیر چودھری، سابق صدر میرپور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری چودھری غلام مرتضیٰ، سابق سیکرٹری آزاد کشمیر حکومت اقبال رتیال، ماہرین تعلیم پروفیسر سردار سرفراز خان سمیت وکلاء، ڈاکٹرز اور صحافیوں سمیت زندگی کے ہر شعبہ فکر سے تعلق رکھنے والے شخصیات نے شرکت کی اور مرحوم کی مغفرت اور بلندی درجات کی دعا بھی کی گئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔